अस्सलाम वालेकुम। आज वीडियो किसी और टॉपिक पे चल रही थी, लेकिन अचानक ही बीच में एक मैसेज आ गया फेसबुक पे और उसने थोड़ा सा जो है ना मेरी डायरेक्शन वो चेंज कर दी। तो मैंने कहा यार बात तो सही है, ये जितनी भी हम स्किल्स वगैरह बात कर रहे हैं, स्ट्रेटजीज़ बात कर रहे हैं, तो वो मेरे ख़्याल से सेकेंडरी चीज़ें हैं, लेकिन प्राइमरी जो कॉज ऑफ फेलियर है हम उसको एड्रेस कर लें साथ में, क्योंकि वही ज़्यादातर लोगों के साथ जो फेलियर की वजह बनती है वो वही है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे वो चीज़ डिस्कस करूँगा और थोड़ा सा लाइट मैंने पिछली भी एक वीडियो में डाली थी, लेकिन स्टिल आज मैसेज बहरहाल जो आया था वो मैं मैसेज आपको दिखा देता हूँ। अब ये मैसेज खाली इन खातून का मैसेज नहीं है या इस लड़की का मैसेज नहीं है, ये मैसेज एक बहुत ज़्यादा लोगों के जहन में एक परसेप्शन है कि वो समझते हैं कि देयर इज़ अ शॉर्टकट जिसको बाकी सारे यूज़ कर लेते हैं और हमें नहीं बताते। तो ये शॉर्टकट नहीं है, ये शॉर्टकट बहुत ही कम लोग होते हैं जिनका तुक्का चल जाता है, बहुत ही लो परसेंटेज होती है। लेकिन जो भी यहाँ पर फ्रीलांसिंग की इंडस्ट्री में आता है, हाँ ये काम है आसान जब आपका सर्कल चल पड़ता है, आपको समझ लग जाती है, आपकी प्रोफाइल एक बेहतर पोजीशन पर आ जाती है, उसके बाद फिर आसानी है, लेकिन उससे पहले स्ट्रगल है। तो ये चीज़ हमेशा हमने याद रखनी है। हम अपनी जर्नी को वहाँ से कंपेयर कर रहे होते हैं जो बंदे ने अगला 16 स्टेप पे है, आप पहला स्टेप ही उठाते हैं और आप कहते हैं यार देखो वो बंदा जो है ना वो मेरे साथ वो सही नहीं बता रहा, और वो भी जो 16 स्टेप पे पहुंचा है वो ही पहले दूसरे तीसरे चौथे पांचवें पे करके सारी उसने स्टेप्स पार किए हैं और फिर वो अब 16th स्टेप पे पहुंचा है। तो इसलिए अब ये जिस तरह से कह रहे हैं कि भी वो बात कोई हमें असल बात कोई बताता नहीं है और बस ऐसे ही है, तो इस तरह नहीं है। असल बात जो है वो यही है कि हमें ये प्लेटफॉर्म्स है, यकीन माने आप लोगों को तो ये प्लेटफॉर्म्स के बारे में और ये सारे प्रोसीजर्स के बारे में और आपके सामने बहुत सारी मिसालें हैं जो हम लोगों के सामने नहीं थी। जब मैंने ये स्टार्ट किया मैंने तो बिल्कुल ब्लैंकली डाइव किया था। मैंने तकरीबन 3 साल का पीरियड डिफरेंट किस्म के एक्सपेरिमेंटेशंस में गुजारा था और बहुत ही ज़्यादा तंगी वाले हालात। मैंने जॉब अपनी छोड़ दी थी, शादी मेरी हुई थी, बच्ची मेरी छोटी थी, 100 मसले मसाइल, यानी कि भाई के पास मैं रह रहा था, ठीक है, आई डिडंट हैव माय ओन प्लेस टू लिव। तो कैसे ऐसे हालात देखे थे और उन हालात में से गुज़र के ये कि आज जिस पोजीशन पर हम पहुँचे हैं, तो ये एक कांस्टेंट स्ट्रगल है, फौरी तौर पे नहीं हो जाता। अब जो पॉइंट है आज की जो मैं समझता हूँ मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्किल है वो परसेवेरेंस है, वो मुस्तकिल मिजाजी है, एक डेडिकेशन है, कमिटमेंट है। तो आज की जो वीडियो है ये 3 पॉइंट्स के ऊपर है। सबसे पहला है टेकिंग एक्शन, दूसरा है डेडिकेशन, थर्ड वन इज़ परसेवेरेंस, मुस्तकिल मिजाजी। अब अगर आप मेरी वीडियो हो गई या किसी और की वीडियो हो गई, इन वीडियोस को आप देखकर उस चीज़ पर एक्शन ही नहीं लेते, तो उसके बाद फिर आप कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि वो चीज़ आपको फ़ायदा देगी। 90% लोगों का यही होता है कि कोई भी वीडियो देखते हैं या किसी चीज़ को देखते हैं उसके बाद वो चले जाते हैं, क्योंकि उनके अंदर जो एक इंसान बैठा हुआ है सुस्त किस्म का, नॉन बिलीवर, आते तो वो हैं कि हम फ्रीलांसर बन जाएं, हम ये कमाल करते हैं या वो कमाल करते हैं, लेकिन स्टिल जो उसके लिए फिर एक्शन लेना है, आपको उठना पड़ेगा, आपको काम करना पड़ेगा, आपको आइडियाज़ बनानी पड़ेंगी और आपको बोरिंग किस्म की चीज़ें, हरकतें आपको वेट करना पड़ेगा, वो पहले सारी चीज़ें एनालिसिस करने पड़ेंगे, यानी कि जो एक प्रॉपर गाइडलाइन दी गई है उसके मुताबिक आपको स्टेप बाय स्टेप चलना पड़ेगा। और यकीन माने इट्स नॉट जस्ट यू, आज तक हमारे साथ भी यही होता है। कोई भी काम करना है ना, मैंने कोई भी काम करना है तो आई गेट स्टक एट एवरी पॉइंट, लेकिन हर पॉइंट पर मैं अपने आप को समझाता हूँ कि नहीं, अगर इस पॉइंट पर रुक गए तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है।
اس پوائنٹ پر اس ہرڈل کو پار کرنا ہے، تب میں اپنا جو مقصد ہے اس میں کامیاب ہوں گا. اور یہ ہرڈل، یہ پرابلمز آپ کو ہر پوائنٹ پہ آئیں گے. تو اس لیے آپ نے ان ہرڈلز سے گھبرانا نہیں ہے، ٹھیک ہے. جیسے ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی کہتے ہیں کہ گھبرانا نہیں ہے. تو ان ہرڈل سے آپ نے آگے نکلنا ہے، اور تبھی نکلنا ہے. اور وہ سب کچھ مجھے بھی مل سکتا ہے جو اس کے پاس ہے، لیکن اس کے لیے جو رستہ ہے وہ رستہ میں پورا پار کروں گا، ٹھیک ہے. وداؤٹ ڈوئنگ دا ورک آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ جو آپ کو ریوارڈ مل جائے. ریوارڈ ملے گا، لیکن جب آپ محنت کریں گے، جب آپ کوشش کریں گے، جب آپ لگن کے ساتھ لگے رہیں گے، تو انشاءاللہ آپ کو ریوارڈ ملے گا. تو یہ آج کا میرا میسج، کلیئر کٹ میسج یہ ہے کہ جو 90% لوگ فیل ہوتے ہیں نا، اور جو 10% کامیاب ہو جاتے ہیں، ڈفرینس ان میں صرف یہی ہے کہ وہ جو 10% ہے، وہ جو بھی بات یہاں پہ کہی جاتی ہے اس پر یقین کرتے ہوئے، اور جو سٹیپس بتائے جاتے ہیں ان کے اوپر عمل کرتے ہیں، اور اس عمل کو تب تک جاری رکھتے ہیں جب تک وہ کامیاب نہیں ہو جاتے. اور یہ خالی آپ لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہی ایڈوائز میرے لیے بھی ہے، کیونکہ میں نے بھی جو اپنے گولز اپنے مائنڈ میں سیٹ کیے ہوئے ہیں، میں اگر ان کو آدھے راستے میں چھوڑ کر کسی اور ڈائریکشن میں چل پڑوں گا تو اس منزل تک کبھی نہیں پہنچ سکوں گا. تو اس لیے جو کچھ بھی ڈیسائیڈ کرتے ہو آپ اس کے پیچھے پڑ جاؤ، اور پھر اس چیز کو جب تک وہ چیز آپ کو ملنا نہ جائے اس سے پیچھے نہیں ہٹنا ہے. اور یقین مانو تھوڑا تھوڑا سا ٹائم دینا ہوتا ہے ڈیلی کا، لیکن ڈیلی کا وہ جو تھوڑا تھوڑا ٹائم ہے نا، وہ ایڈ اپ ہو کے آپ کا مہینے بعد 2 مہینے بعد ایک بہت سبسٹینشیل ٹائم آپ نے دیا ہوتا ہے، اور وہ دیٹ کاؤنٹس فار سم تھنگ. اور وہی ٹائم آپ کا دیا ہوا، وہی ٹائم آپ کا انویسٹ کیا ہوا آپ کو فائدہ دے گا. تو آئی ہوپ کہ یہ جو ویڈیو ہے اس سے آپ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ ساری اسٹریٹجی، سارا نالج اتنا زیادہ ضروری نہیں ہے. یقین اور ڈیلی کی ایفرٹ، ڈیلی کی ڈیڈیکیشن، ڈیلی کی کمٹمنٹ کر کے روزانہ وہ کام کرنا، یہ بہت ضروری ہے. ایک اینٹ اگر آپ روزانہ رکھیں گے نا تو بہت جلد وہ دیوار بن جائے گی. لیکن اگر آپ کہیں کہ میں بہت بڑی دیوار جو ہے ایک ہی دن میں بنا دوں، تو وہ ایک دن میں بے شک جتنا مرضی کام کر لیں، لیکن ایک لمٹ تک بندہ کام کر سکتا ہے. ایک لمٹ تک آپ کے پاس دن میں ٹائم ہوتا ہے. لیکن اگر آپ روز تھوڑی تھوڑی سی ایفرٹ کرتے رہیں گے، بہت جلد زیادہ ایفرٹ کیے بغیر آپ کے لیے وہ دیوار تیار ہو جائے گی. تو ڈیلی کی ایفرٹ کو جو ہے نا اس کو آپ چھوٹا نہ سمجھیں. ڈیلی کی ایفرٹ، ڈیلی کی روٹین کی پاور کو جو ہے نا سمجھیں. میں نے پہلے بھی اس کے بارے میں ویڈیوز بنائی ہیں، دا پاور آف روٹین. بہت سے لوگ جو اس چیز کو سمجھتے ہیں، جو پروڈکٹیوٹی کے بارے میں بات کرتے ہیں، وہ اس چیز کو بتاتے ہیں کہ آپ روٹینز ایسی بنائیں، وہ روٹین پھر دیکھیں آپ کو کہاں سے کہاں لے جائیں گی. پازیٹیو روٹین ہوگی، پازیٹیو ہیبٹس ہوں گی، پازیٹیو ریچولز ہوں گے، آپ کو پازیٹیو ریزلٹس دے دیں گے. اگر نیگیٹو ٹائم ویسٹنگ قسم کی یعنی کہ آپ کی روٹین ہوگی، تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ پھر آپ کو اس کا رزلٹ کیا ملے گا. تو آئی ہوپ کہ آج کی ویڈیو جو ہے تھوڑا سا اس سیریز سے ہم ہٹ گئے ہیں، لیکن سٹل یہ بہت ضروری تھی. یہ بھی بہت ضروری ہے تمام نئے ان لوگوں کے لیے جو فری لانسنگ کرنا چاہ رہے ہیں یا کوئی بھی اور کام کرنا چاہ رہے ہیں. کوئی بھی آپ کام کر رہے ہو، جب تک آپ کے اندر وہ یقین نہیں ہوگا کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں، آپ وہ شاید اس طرح سے نہ کر پاؤ. پرابیبلٹی رہے گی کہ آپ وہ اس میں ناکام ہو جاؤ گے. تو یقین پیدا کرنا ہے، اور کام جو کہا گیا ہے ان سٹیپس پر ایکشن لینا ہے. ہیبٹ کریشن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر آپ 22 دن تک کوئی بھی کام کر لیں تو پھر وہ کام آپ کی ہیبٹ کا حصہ بن جاتا ہے، اینڈ دین اٹ بیکمز ویری ایزی فار یو ٹو کیپ ڈوئنگ دیٹ تھنگ. تو شروع کے دن بڑے مشکل ہوتے ہیں کسی بھی کام کو کرنے کے لیے. تو شروع کے دنوں میں آپ نے ایفرٹ کر کے، کوشش کر کے اپنے آپ کو اس کام کے لیے ٹائم نکالنا ہے اور وہ کام کرنا ہے. بے شک آپ کو کتنا ہی مشکل لگے کہ کوئی اور ضروری چیز سامنے آ جائے، لیکن آپ نے اس کام کو ضرور کرنا ہے. جو لوگ اس گولڈن فارمولے کو فالو کر لیتے ہیں وہ بڑی کامیابی کی طرف چلے جاتے ہیں. اور اگر ہم جیسے لوگ جو اس کو کبھی فالو کر لیتے ہیں کبھی نہیں کرتے، تو ان کی لیول آف کامیابی جو ہے نا وہ تھوڑی ہی ہوتی ہے. اور کچھ لوگ جو بالکل بھی نہیں کرتے تو پھر وہ دیکھ لیں وہ کہاں پہ ہوتے ہیں.
تو اس لیے آئی ہوپ کہ اس ویڈیو سے آپ نے کچھ سیکھا ہوگا. جو بھی کوئی کویسچن ہوا کریں فری لانسنگ سے ریلیٹڈ یا کوئی ایسی چیز جو پرسنل ڈیولپمنٹ کے متعلق ہو یا سیلف ہیلپ کے متعلق ہو, آپ ضرور کامنٹس میں شیئر کیا کریں. میں کامنٹس دیکھ رہا ہوتا ہوں آج کل, پہلے کافی سارے کامنٹس مس ہو گئے, لیکن اب میری روٹین ہے کہ میں دیکھ رہا ہوتا ہوں کامنٹس, یہاں پر بھی فیس بک پہ بھی, تو وہ ان کا رپلائی کرنے کی پوری کوشش کرتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.